عوامی سطح پر, لیکن اپنی رائے کا اظہار کرنا ہی بہت بڑی بات ہوتی ہے. یقیناً بات کرنے سے ہی جو ہے مسائل حل ہوتے ہیں. اگر ان پہ خاموشی سے ان کو صبر کر کے چپ کر کے بیٹھ جائیں تو اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. بالکل جیسے آپ کہیں ڈمی کی طرح ہی ہوں گے. پھر آپ ایک معاشرتی جس کا نا انسان ایک ایکٹیو سویلائز پرسن کی طرف سے آپ کی کوئی آپ کا کوئی رول نہیں ہے سوسائٹی میں. اوکے, آپ نے بتایا کتاب کے حوالے سے بھی کہ اس پہ بھی آپ نے کام شروع کر دیا ہے. اچھا ماشاء اللہ بہت ایکسپیرینس ہو گیا, آرٹیکلس لکھ لیے اور پھر ایڈورٹائزنگ میں ٹیچر بھی کام کر رہی ہیں اور بڑا ماشاء اللہ آپ انٹرنیشنل ریکگنائز ہیں. ہمارے یہاں پر جو اینالسٹ ہیں ان کا تو کوئی اور ہی ایک لائن ہے نا, کہ میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ غلط ہیں, لیکن بہرحال ایک لائن کو فالو کر رہے ہیں. ایک باقاعدہ تھاٹس ہوتی ہیں, تھاٹس گروپ ہوتے ہیں جن میں سب رہ کے انجوائے کرتے ہیں. تو آپ کو کبھی دل نہیں کیا کہ آپ کسی تھاٹ گروپ کے ساتھ مرچ ہو جائے؟ اور ہمیشہ میرے ساتھ ایک ہمیشہ بچپن سے مسئلہ رہا ہے. آئی ہیو بین اے سولو آپریٹر, جو میرے لیے مجھے کہتے ہیں سولو آپریٹر. کیونکہ مجھے جو چیز جس وقت صحیح لگتی ہے, آج مجھے آپ کی بات صحیح لگے گی میں کہوں گی ہاں یہ آپ نے بات درست کی, اگر کل مجھے غلط لگے گی میں کہوں گی میں نے نہیں کی. تو میں کسی کی گیون لائن یا کر سکتی, کیونکہ وہ ایک جگہ اگر آپ اپنے قلم کے ساتھ دیانت دار ہیں تو وہ آپ کر دی. اور کتنی بڑی بات ہے یہ کہ کوئی بھی انسان سوچ لے. اسی لیے جو میں نے کتاب لکھنے کا بھی سوچا اس کا یہی مقصد تھا کہ جو کل ہماری میں کوئی ساری عمر کے لیے نہیں رہتا. بالکل ایسے اب اگر کل کو کوئی پڑھنے لکھنے کا شوق تو ہمارے یہاں کچھ کافی ختم ہوتا جا رہا ہے, مگر اگر کبھی کوئی پڑھنا چاہے تو ایک موضوع پہ ایک ایونٹس کے حوالے سے کن ایونٹس میں کیا کیا حالات رہے اور کس طرح رہے, ایک ووٹ یہ ہونا چاہیے. اور ایک کتاب ایک امپارشل ہے, ایک کتاب کو پڑھنا نا کسی کی زندگی کو پڑھنے مطلب اس کے مراد ہوتے ہیں کہ آپ نے پوری زندگی کا جو تجربہ ہے وہ ایک کتاب میں آپ نے پڑھ دیا. تو یہ تقریباً سمجھیے میں 7 سال سے اس کتاب سے میں نے ریسرچ کیا ہے. 7 سال میں لوگ 7 کتابیں نکال لیتے ہیں, کر لیتے ہیں, لیکن وہ کتابیں بھی جیسی ہوتی ہیں آپ جانتی ہیں. بالکل. تو وہ اب آ کر پھر بگننگ آف دس ایئر میں نے کہا اچھا اب میرے پاس میں کانفیڈنس تھی کہ اب میں جسٹس کر پاؤں. بالکل. تو تقریباً سمجھیے کہ 8 چیپٹرز ہیں, آئی ایم آن مائی 6th چیپٹر ناؤ. لیکن اس میں یہ کہ اتنا کام میں کر چکی ہوں اتنے برسوں میں کہ اب مجھے ریلیٹیولی کافی آسانی ہو رہی ہے اس کو ایکیومولیٹ کرنے میں. اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کے جو اسٹوڈینٹس ہیں جو لوگ ہیں اور ماشاء اللہ اتنا سارا جو کام آپ انٹرنیشنلی کرتی آ رہی ہے اس کو نیشنل لیول پہ بھی ریکگنائز ہونا چاہیے. کوئی ایک میڈیم ایسا ہونا چاہیے جس پہ دیکھا جا سکے کیا یاسمین جو ہے وہ اصل میں ان کی پالیسی کے حوالے سے جو ریسرچ ہے وہ کیا کہتی ہے. کیونکہ اس میں بھی ہم پالیسیز کے حوالے سے مطلب یہ ٹچنیس پروگرام میں ہم نے ماشاء اللہ ساری ڈسکشن کر لی میڈیا کے حوالے سے. اینڈ پہ ہر انسان کا نا ہم کہتے ہیں نا ملٹی کامیابی کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. تو یقیناً ایک فیمل جب زندگی میں آگے بڑھ رہی ہوتی ہے آگے جا رہی ہوتی ہے تو اس کی فیملی کا بھی بڑا ہاتھ ہوتا ہے, بڑا رول ہوتا ہے. ایک آپ مورل سپورٹ کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے, محنت نہیں کر سکتے. تو کس کو کریڈٹ دیتی ہے یاسمین کہ آج میں اس مقام پہ ہوں, اتنا تجربہ مل گیا ہے, کس کو کریڈٹ جاتا ہے؟ میں 3 لوگوں کو. اچھا, سب سے پہلے اپنے والد کو, اللہ انہیں جنت نصیب کرے. لیکن انہوں نے ہمیشہ مجھے انکریج کیا جو کرنا ہے بیٹے کرنا. وہ کبھی نہیں تھا کہ اچھا تم لڑکی ہو, یہ کبھی کوئی اس کا چاہیے. دوسرے نمبر پہ آ کے اپنی والدہ کو, کیونکہ جب میں اب کاموں کے لیے جاتی ہوں یونیورسٹی جاتی ہوں تو گروئنگ اپ چلڈرن کو تو فزیکل سپورٹ دیتی ہوں. تو گھر پہ میرے برابر میں میرے گھر سے ان کا گھر ہے تو وہ میرے گھر آ کے بیٹھتی ہیں جب تک میں گھر سے باہر ہوتی. بالکل. تو یہ اس عمر میں بھی اور سب سے بڑھ کے اپنے شوہر کو, کیونکہ قانون کی تعلیم میں نے شادی کے بعد حاصل. اور میرے میاں کا ہمیشہ یہ رویہ رہا کہ یاسمین تم ایک انڈیویجول ہو, تمہیں کیپیبلٹیز ہیں, ان کو ڈیولپ کرو. بالکل. اور انہیں آپ کو آگے بڑھایا ہے, یعنی بھی اس کو کہا جاتا ہے. اچھا, کیونکہ میں نے اپنا میڈل نیم کبھی نہیں کرتا, صحیح, میں لکھنے لکھانے میں آ رہی ہوں. اچھا, اس میں جب میرے ہسبینڈ کو کہا جاتا ہے اچھا یاسمین ہسبینڈ, صحیح, تو میں بھی بہت خوش ہوتی. اور وہ عام ایک مرد کی طرح یہ سوچ نہیں ہوتی, ارے یو نو میری بیوی کے حساب سے اس طرح بات ہوئی.
वो बहुत प्राउड, बेशक एक जो फैमिली होती है ना उसमें एक इंसान का जो भी रोल वो आगे बढ़ रहा होता है जिंदगी किसी भी शोबे में, तो उसमें उसकी फैमिली का बहुत रोल बहुत बड़ा है। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच, बहुत अच्छी डिस्कशन रही आपके साथ, और वक्त जो है वो खत्म हो गया, लेकिन बातें जो वो खत्म, बहुत शुक्रिया यहाँ आने का मौका दिया आपका, बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही जनाब आज आप लोगों ने यकीन एंजॉय किया होगा इस डिस्कशन को, तमाम का जो बातें आपके साथ हुई शेयर, इसके साथ ही आयशा खालिद को